آپ دیکھ رہے ہیں ایون مشاعرہ میڈیا پر. جناب ثابت لکھنوی صاحب نے پوری زندگی نعت و منقبت میں صرف کر دی ہے، اس کے لیے انہیں مبارکباد استقبال ہے. کلام میرا بھی سنانے والے میرے نبی ہیں، میرے نبی ہیں. کیا مصرع ہے، واہ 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 واہ. ربی سنانے والے میرے نبی ہیں، میرے نبی ہیں. بشر کو رب سے ملانے والے میرے نبی ہیں. کیا کہنے سنانے والے میرے نبی ہیں، میرے نبی ہیں. واہ واہ واہ. جو مشرکوں نے کیا تقاضا قمر کے ٹکڑے کرے محمد، جو مشرکوں نے کیا تقاضا قمر کے ٹکڑے کرے محمد. یہ معجزہ بھی دکھانے والے میرے. واہ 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 واہ. کیا کہنا ہے جناب. واہ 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 واہ. بہت شاندار. واہ واہ واہ. دکھانے والے میرے نبی ہیں، میرے نبی ہیں. واہ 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 واہ. نبی کے دیدار کی طلب تھی، بلایا رب نے قریب کو. آئے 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 آئے. کے دیدار کی طلب تھی، بلایا رب نے قریب کو. کہ عرش اعظم پہ جانے والے میرے. کیا کہنے ہیں. واہ واہ واہ. عرش اعظم پہ جانے والے بہت اچھے. واہ واہ. میرے نبی ہیں، میرے نبی ہیں. بہت اچھے. واہ واہ واہ. عطا کر. کلام ربی کو سن کے دیکھو، یہ کون ربی کو سن کے دیکھو، یہ کون آیا ہے دار ارقم. عمر کو کلمہ پڑھانے والے میرے نبی ہیں، میرے نبی ہیں. کیا کہنے ہیں. واہ واہ واہ. پڑھانے والے میرے نبی ہیں، میرے نبی ہیں. ابھی مولانا یقین صاحب نے فرمایا تھا کہ جتنے رسول پاس ہیں سب کو جواب نہیں دیتا ہے، انہیں کی ہی زیارت. بے شک. کیا کہنے. سبحان اللہ سبحان اللہ. خواب میں آئے، مجھ سے کلام بھی کیا ہے اور اپنی خوشی کا اظہار بھی کیا ہے. میں عطا کرے. عطا کرے. جو پائے زار
جو تم میں ثابت مثال اس کی کوئی نہیں ہے جو پائے زاز تم میں ثابت مثال اس کی کوئی نہیں ہے تمہارے خوابوں میں آنے والے میرے نبی سبحان اللہ سبحان اللہ واہ تمہارے خوابوں میں آنے والے میرے نبی ہیں میرے نبی ہیں کلام ربی سنانے والے میرے نبی ہیں میرے نبی ہیں بشر کو رب سے ملانے والے میرے نبی ہیں میرے نبی